अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मलिक आसिफ व्लॉग के साथ मैं हूं आपका होस्ट मलिक आसिफ रज़ा। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि YouTube से रिलेटेड मालूमाती वीडियोस और मशवरे आपकी खिदमत के लिए लेकर हाज़िर खिदमत होता हूं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है YouTube सब्सक्राइबर के मुतालिक, जिसका इस वक्त बहुत बड़ा मसला बना हुआ है और इसे किस तरीके से आप हासिल कर सकते हैं और क्या क्या YouTube की पॉलिसीज़ हैं सब्सक्राइबर्स के लिए और न्यू जो क्रिएटर हैं उनके लिए किन किन मुश्किलात का सामना इन्हें अब करना पड़ सकता है। तो इसी के मुतालिक आज मैं आपकी खिदमत में पेश हुआ हूँ कि आपको YouTube के सब्सक्राइबर्स के बारे में तफसील से बता सकूं। पहले YouTube की पॉलिसी थी जो वो ज़रा मुख्तलिफ थी। आप अपने YouTube चैनल का लिंक जो है वो अपने दोस्तों के साथ अपने सोशल नेटवर्क के ज़रिए शेयर करते थे, सब्सक्राइबर्स हासिल करते थे, रिक्वेस्टेड सब्सक्राइबर होते थे। चूँकि अब YouTube ने अपनी पॉलिसी को तब्दील कर दिया है, तो सब्सक्राइबर्स जो हैं वो आपके चैनल पे वही रुकेंगे जो आपके पास रियल सब्सक्राइबर होंगे, जो आपके कंटेंट पे आएंगे, आपकी वीडियोस को वॉच करेंगे, आपकी वीडियोस को पसंद करेंगे, उस पर लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे और उसके बाद जो है फिर उस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। पहले होता ये था, हम लिंक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर करते थे, अपने यानी कि फेसबुक पे अपलोड करते थे लिंक को, और दीगर यानी कि सोशल नेटवर्क जितने भी हैं वहाँ पे हम अपना लिंक शेयर करके अपने सब्सक्राइबर बढ़ाते थे। ठीक हो गया। तो ये पॉलिसी जो है ये YouTube ने अब तब्दील कर दी है। अब जो सब्सक्राइबर आपने हासिल करने हैं उसका तरीका ये है कि आपने अपना कंटेंट सबसे अच्छा बनाना है। अच्छा कंटेंट, जितना आप कंटेंट अपना अच्छा बनाएंगे उतने लोग आपकी वीडियोस को ज़्यादा पसंद करेंगे और डेली की बुनियाद पे आप वीडियोस को अपलोड करें। और YouTube की पॉलिसी के मुताबिक जो सब्सक्राइबर्स हैं वो आपके पास लीगली सब्सक्राइबर होने चाहिए। कोई फेक तरीका या किसी किस्म की भी आप चालाकी करने की कोशिश करके अपने सब्सक्राइबर बढ़ाने की कोशिश करेंगे तो आप उसमें मुकम्मल नाकाम रहेंगे। दूसरी बात ये हो गई। और तीसरी बात ये है कि जिस वक्त भी आपने सब्सक्राइबर हासिल करने हैं तो कोशिश करें आप लाइव स्ट्रीमिंग करें। लाइव स्ट्रीमिंग जिस वक्त करेंगे, जैसे ये मैं वीडियो बना रहा हूँ आपके डिवाइस में, लैपटॉप में या कंप्यूटर में, जिससे भी आप अपना YouTube का चैनल चला रहे हैं उसमें आपके पास लाइव स्ट्रीमिंग का ऑप्शन मौजूद है। चूँकि मोबाइल फ़ोन में YouTube इस्तेमाल करने वालों के लिए ये स्ट्रीमिंग का जो ऑप्शन आता है वो 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट होने पर आता है। तो लाइव स्ट्रीमिंग करेंगे, उस पर आप अपने दोस्तों को इनवाइट करें, वो आपकी बात को सुनें, आपकी वीडियो को देखें, आपकी वीडियो पे कमेंट करें और आपके चैनल को सब्सक्राइब करें। वो होगा आपका लीगल सब्सक्राइबर। अगर आप किसी से बाय करते हैं सब्सक्राइबर किसी वेबसाइट के थ्रू या किसी भी यानी कि सेलर के थ्रू अगर आप सब्सक्राइबर लेते हैं तो वो सब्सक्राइबर आपके चैनल पे स्टिल नहीं होंगे। वो यानी कि वक्ती तो आपके चैनल पे शो हो जाएंगे, लेकिन YouTube का एल्गोरिथम सिस्टम जिस वक्त आपके चैनल को रीड करेगा उस टाइम आपके वो सब्सक्राइबर्स बैक हो जाएंगे। वो आपकी पेमेंट भी ज़ाया हो जाती है और आपका यानी कि वक्त भी अपनी वीडियोस पे जो होता है वो भी ज़ाया हो जाता है। तो मेरा जो मशवरा है वो आपको यही है कि सब्सक्राइबर जिससे भी लें, अगर आप परचेज भी कर रहे हैं, आपका काबिल एतमाद शख्स है जिससे आप वर्क कर रहे हैं, तो उससे अर्जेंट फास्ट सर्विस हरगिज़ हासिल ना करें। अगर आपने अर्जेंट फास्ट सर्विस के थ्रू सब्सक्राइबर ऐड करने हैं तो उनका आपको कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। तो सब्सक्राइबर हासिल करने के लिए लीगली तरीके से वर्क करें। बेहतर तो ये है कि आप परचेज़ करें ही ना। फिर भी अगर किसी मजबूरी के तहत या जल्दी के तहत आप सब्सक्राइबर अरेंज कर भी लेते हैं, परचेज़ भी कर लेते हैं, उनसे आपको नुकसान होने वाला है, उससे फ़ायदा बिल्कुल नहीं होगा। उसकी वजह ये
کہ جو بھی سبسکرائبر سیلر جو ہے وہ آپ کو سبسکرائب دے گا وہ آپ کو اس چیز کی گارنٹی کسی صورت نہیں دے گا کہ آپ کے جو سبسکرائبر ہیں وہ روزانہ کی بنیاد پہ آپ کی اپلوڈ ہونے والی جو ویڈیو ہے اسے واچ کریں گے. ایسا بالکل نہیں ہوتا. اگر آپ کے چینل پہ 20,000 سے زائد بھی سبسکرائبرز موجود ہیں اور ان میں سے آپ جس وقت ویڈیو اپلوڈ کر رہے ہیں 10 12 15 20 سبسکرائبر آپ کی ویڈیو کو واچ کر رہے ہیں تو اس سے آپ کو اتنی اچھی خاصی ارننگ نہیں ہو سکتی. یوٹیوب پہ اگر آپ نے بزنس کرنا ہے آپ نے ورک کرنا ہے یوٹیوب سے اپنی انکم کے جو ذرائع ہیں انکم کا ذریعہ ہے جو اسے آپ نے آگے تک لے کے جانا ہے اور اس سے ترقی حاصل کرنی ہے تو اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ آپ اپنے کنٹینٹ پہ توجہ دیں, اپنی ویڈیوز کو اچھا بنائیں, اپنا ٹائٹل ہے وہ اچھا بنائیں. ٹائٹل اس قسم کا بنائیں کہ آپ کا ٹائٹل جو ہے وہ سرچنگ میں آتا ہو, جیسے یعنی کہ لوگ یوٹیوب پہ سرچ کرتے ہیں نام لکھ کر کسی بھی چیز کا اس متعلق یعنی کہ ٹاپ ٹرینڈ ویڈیو بنائیں. 3 سے 4 ویڈیو آپ اپنے چینل پہ اپلوڈ کریں تو انشاءاللہ بڑی جلدی آپ کے سبسکرائبر کمپلیٹ ہو جائیں گے. سبسکرائبر کمپلیٹ کرنا ایشو نہیں ہے. یوٹیوب پہ جو سب سے بڑا ایشو ہے آپ کو آپ کے کنٹینٹ کا ایشو ملتا ہے. کنٹینٹ جس وقت آپ کا اچھا ہے, آپ کا ٹائٹل اچھا ہے, آپ کا تھم نیل اچھا ہے. میں اپنی ویڈیوز پہ ابھی تھم نیل بالکل نہیں لگا رہا کیونکہ میرا یہ جو چینل ہے یہ نیا مونیٹائز ہوا ہے اور الحمدللہ میرے جو سبسکرائبرز ہیں وہ ٹوٹلی اوریجنل ہیں اور یعنی کہ ویوز مجھے لیٹ ضرور آتے ہیں لیکن جو بھی بندہ میری ویڈیو کو دیکھتا ہے میں ان کا شکر گزار ہوں کہ وہ میری ویڈیو کو پسند بھی کرتے ہیں اور میری ویڈیو پہ کمنٹ بھی کرتے ہیں اور یہی محبت اور خلوص ہوتا ہے جو آپ کو ترقی کی طرف لے کر جاتا ہے. تو سب سے پہلے آپ نے ویڈیو اچھی بنانی ہے, دوسرا اپنا ٹائٹل زبردست بنانا ہے, تیسرا اپنے کی ورڈز لگانے ہیں اس قسم کے کی ورڈ جو سرچنگ میں آتے ہوں. اور یہ نہیں ہے کہ جو کی ورڈ سرچنگ میں آ رہے ہیں آپ وہ کی ورڈ لگا کے فارغ ہو جائیں, آپ کہیں جی لیں جی میں نے یہ کی ورڈ لگا دیے ہیں تو اب میری ویڈیو سرچنگ میں آئے گی. اس میں بھی آپ کو بڑی احتیاط برتنا پڑے گی. کی ورڈ آپ نے وہی لگانے ہیں جس کے متعلق آپ اپنا کنٹینٹ بنا رہے ہیں. ٹھیک ہے, کی ورڈ لگائیں گے, اس کے بعد چینل کے کی ورڈ کے بعد آپ نے ٹائٹل لگا لیا ہے, ٹائٹل کے بعد آپ نے ڈسکرپشن آپ نے اچھی سی بنانی ہے. اس میں آپ نے اپنے سوشل لنک فیس بک انسٹاگرام یوٹیوب کا کوئی اور چینل ہے تو اس کا لنک آپ نے ایڈ کرنا ہے. دیگر جتنے بھی سوشل نیٹ ورک آپ استعمال کر رہے ہیں وہ آپ اپنی ڈسکرپشن میں ضرور ایڈ کریں. جس وقت آپ ڈسکرپشن میں یہ چیزیں ایڈ کریں گے تو آپ کے چینل کی گروتھ مضبوط ہوگی اور جو لوگ جو دوست احباب جو آپ کے ویورز جو ہیں وہ آپ کی ویڈیوز کو دیکھیں گے تو وہ اسے مکمل دیکھیں گے اور اسے واچ کریں گے, ڈسکرپشن بھی کھولیں گے اور اس پہ سے ہو سکتا ہے آپ کے جو ہیں وہ دیگر چینل ہے یا سوشل نیٹ ورک ہے اس کے بھی فالوورز آپ کو ملنے لگ جائیں. تو ٹائٹل ڈسکرپشن اور اس کے بعد کا جو آپشن آ جاتا ہے وہ ٹیگز کا آ جاتا ہے. ٹیگز کیا ہوتا ہے؟ ٹیگز یہ ہوتا ہے کہ جیسے اب میں یوٹیوب سے ریلیٹڈ ویڈیو بنا رہا ہوں تو اس کے متعلق میں نے یہ لکھنا ہے کہ کون سے لوگ کیا لکھیں اور میری ویڈیو کیسے سامنے آئے. مطلب کہ یوٹیوب سبسکرائبر کے حوالے سے میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں تو میں ٹیگز میں لکھوں گا یوٹیوب سبسکرائبرز. اسی سے ریلیٹڈ 5 سے 6 ٹیگز اور لگاؤں گا. جتنے آپ اس ویڈیو سے ریلیٹڈ ٹیگز اور لگائیں گے ویسے ہی انہی ٹیگز میں سے جو بندہ بھی آپ کا ایک بھی ٹیگ کو سرچ کرے گا اس کے اندر آپ کی ویڈیو لازمی آئے گی. تو اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ جس وقت آپ کی ویڈیو سرچنگ میں آنے لگ جائے گی لوگ دیکھنے لگ جائیں گے اس سے سبسکرائبر واچ ٹائم ٹوٹلی معاملات جو ہیں وہ آپ کے حل ہو جائیں گے. اور اس کے بعد کا جو پروسیس ہے اگر آپ اس طرح سے محنت کریں گے 6 مہینے میں آپ اپنا چینل کمپلیٹ کرتے ہیں, 1 سال میں کرتے ہیں, 2 سال میں کرتے ہیں, اس سے آپ کو جو بینیفٹ ہوگا وہ جس وقت آپ مونیٹائزیشن کی طرف جائیں گے اس ٹائم آپ کو اس کا بہت زیادہ فائدہ ہونے والا ہے. ہم آج چینل بنا کر کسی سے بائی کر لیتے ہیں, واچ ٹائم سبسکرائبر آپ کا چینل مونیٹائز بھی ہو جاتا ہے لیکن جس وقت آپ اس پہ ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں اس پہ آپ کے ویوز نہیں آتے تو اس سے آپ کو کچھ ارننگ وغیرہ نہیں ہونے والی, بالکل ارننگ نہیں ہوگی.
ہوگی بھی تو بہت کم ہوگی، جسے آپ وڈرا بھی نہیں لے سکتے، جس کا آپ یعنی کہ آپ کا جو ویریفیکیشن پن آتا ہے ایڈسن کی طرف سے وہ بھی آپ کو موصول بڑی دیر سے ہوگا۔ اس کے بعد کوئی شادر نادر ایک ویڈیو ہے جو آپ کے وائرل ہونے کے چانسز ہو جاتے ہیں، تو وہ اگر وائرل ہو گئی تو وہ آپ کے نصیب، لیکن ایسا ہوتا بہت کم ہے۔ جب آپ محنت نہیں کریں گے تو آپ کی ویڈیو وائرل نہیں ہوگی۔ امید ہے مجھے کہ آج کی میری یہ ویڈیو جو ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ میرے چینل پہ نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کے بٹن کو لازمی کلک کر کے نوٹیفیکیشن آل پر کلک کر لیں، کیونکہ اہم ترین انفارمیشن جو بڑے بڑے یوٹیوبرز آپ کو نہیں دیتے وہ انفارمیشن آپ کو میرے چینل پر ملے گی۔ آئندہ ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے، تب تک کے لیے اپنے ہوسٹ ملک آصف رضا کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔